یا شاہ انبیاء
تیری مرضی اسی چھٹے تیری اسی چھٹے تیری مرضی اسی چھٹے تیری مرضی بول کرو میری مرضی ذرا بول کرو میری مرضی Thank you.
بلند کر کے کہنا عمر بھائی آپ کے ہاتھوں کو کیچ کیجئے، غازی عباس کا صدقہ ہے، جن کے گھرانے کا صدقہ یہ ہاتھ یہ آواز جان مال ملے۔ شہزاد بھی ایسا ہی ہے، ایسا یہ حق بات ہے، جو اس گھرانے کا وفادار ہے دین اور دنیا اس کی ہے۔ اگر دل مانے کوئی واسطہ نہیں، اگر دل مانے غازی عباس کے نام پر دونوں ہاتھ بلند کر کے کہنا ہے، پوری تا بازو نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ۔ اب ایک آواز ہو کر کہنا ہے، جس طرح دکھیا اپنی ماں کو پکارتا ہے نا، اس طرح کہنا ہے، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، پکارو کہنے، کیا بات، کیا خوبصورت، کیا حسین انداز، پرنور محفل، کفیات، روحانیت اور دلوں کی تار جو ہے وہ پینتن پاک سے جڑی تھی۔